السلام علیکم جی، لائیو اشتراک کے ساتھ میں اشتراک شیخ، سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی و صحابہ سیدنا محمد، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی علی و صحابہ یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ جی آج ہم آپ کو بی ٹائر میں ایسی چیز دکھائیں گے، گوری کا بی ون کا ہمارے پاس ٹائر موجود ہے جی، 2/50/17 CD70 کا آگے والا اور بیک سائڈ والا ٹائر ہے، 1/5 کا ٹائر ہے جی، اور سزوکی جی ایس 150 کا ٹائر ہے، 99/18 وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے بڑی اچھی ورائٹی ہے، 10 پیس کا بورا آتا ہے اور یہ پیکنگ کے اندر مال آتا ہے، بہت اچھی بات ہے، اس کی بی کا مال بھی یہ پیکنگ کے اندر آتا ہے۔ بڑی بہترین کوالٹی کے اندر ٹائر ہیں جناب، آپ یہ دیکھیں، یہ ٹائر دیکھیں ماشاءاللہ سے پیکنگ والا مال ہوتا ہی ہے، یہ دیکھیں جناب یہ پیکنگ والا مال ہے جی، الحمدللہ ہمارے پاس گوری کمپنی کا بی پہ ٹائر ہے، اور اسی کے اندر یہ CD70 کا ٹائر ہے جی، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں CD70 کا یہ والا ڈیزائن دیکھیں، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس CD70 کے آگے والے ٹائر بھی ہیں، یہ دیکھیں اسپورٹس میں ٹائر ہیں یہ آگے والے ٹائر، اور 6 پلائی کے اندر آتا ہے، بہترین ٹائر ہے جی، گوری کمپنی کا ٹائر ہے، اور یہ آپ کو ہم یہ نیا ٹائر نہیں، یہ بی کوالٹی کا ٹائر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، اور یہ 10 پیس کا بنڈل آتا ہے، یہ ہول سیل پہ اس کا ریٹ بہت مناسب ریٹ ہے جی، ہم آپ کو اس کا ریٹ بھی دیں گے۔ اسی کے اندر ہمارے پاس یہ 100/90/18 اور یہ والے اس کے اندر ڈیزائن ہے، 90/90/18 والا بھی ہے، 100/90/18 بھی ہے، اسپورٹس کے ٹائر ہیں یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ڈیزائن، آپ اس کی کوالٹی آپ یہ دیکھیں، بہترین کوالٹی والا ٹائر ہے جی، یہ سارے ڈیزائن اسپورٹس میں ہیں جی ہمارے پاس، اور یہ 90/90/18 کے ٹائر کا آپ کو ریٹ آپ کو دیں گے، یہ والا نیو ٹائر ہی ہے تقریباً، یہ 6 پلائی کا ٹائر ہے، یہ دیکھیں ویٹ وائز بھی ماشاءاللہ سے کافی اچھا ہے، کوالٹی بھی اچھی ہے اس کی، اور یہ ٹائر آپ کو دیں گے 3000 روپے میں۔ یہ والا ٹائر 90/90/18 کا سزوکی جی ایس 150 وغیرہ کو لگانے کے لیے یہ کام آتا ہے جی، یہ ٹائر دیں گے 3000 روپے کا، اور اسپورٹس کے اندر جو ٹائر ہیں ہمارے پاس CD70 کے ریئر کے ٹائرز ہیں، ان کے اندر بھی 5 سے 6 ڈیزائن آرٹیکل ہیں ہمارے پاس، یہ آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ والا ٹائر ہے ڈیزائن ہے اس میں، ایک اس کے اندر آپ کو اسپورٹس کا ٹائر میں نے دکھایا CD70 کا یہ والا، اور یہ آپ کو دیں گے 1400 روپے میں، 1400 روپے جی اس کا ریٹ ہے ہول سیل میں، یہ دکاندار کے لیے ریٹ ہے جی اس کا۔ یہ ریئر کے ٹائر کے اندر ہمارے پاس 3 سے 4 ڈیزائن ہیں، اور یہ 1400 میں آپ کو دیں گے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے پاس یہ آگے والا ٹائر ہے جی، اسپورٹس کا ٹائر ہے گوری کمپنی کا، اس کے اندر بھی 3 سے 4 ڈیزائن آپ کو کھول کے دکھاتے ہیں، یہ بھی ٹائر، اور یہ والا ٹائر آگے والا 6 پلائی کے اندر ہوتا ہے، اور 6 پلائی والا ٹائر ہے آپ کو یہ والا مل جائے گا 1350 میں، 1350 میں آپ کو یہ والا ٹائر ملے گا، آگے والا ٹائر 6 پلائی کے اندر گوری کا ٹائر، بالکل نیو ٹائر گوری کمپنی کی، بس یہ ہلکی سی اسٹیمپ ریز ہوئی ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹائر کی، یہ دیکھیں ہلکی سی اسٹیمپ ریز ہوئی ہے، 6 پلائی کا ٹائر ہے، بہترین کوالٹی میں، 2/25/17 ٹھیک ہے جی، یہ بھی ٹائر ہے ہمارے پاس، اور یہ لاٹ کے اندر ٹائرز ہیں جی الحمدللہ سٹاک میں موجود ہیں، 2/50/18 کا ٹائر بھی ہے ہمارے پاس، یہ آپ کو مل جائے گا 1850 روپے میں، 2/50/18 میں، اس کا ڈیزائن کوالٹی بھی آپ یہ دیکھیں جی۔ تو یہ ورائٹی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ ٹائر کا سائز ہے 90/90/18 سائز ہے، اور یہ 3000 روپے کا ملے گا، اور یہ والا 1/5 کا ٹائر ہے، یہ 317 سائز ہے، اور یہ والا ٹائر آپ کو مل جائے گا جناب یہ 2300 روپے میں، اور 8 پلائی کا ٹائر ہے، یہ 2300 روپے میں 8 پلائی کا ٹائر آپ کو دیں گے، اور یہ والا جو میں نے ٹائر دکھایا ہے 90/90/18 کا، یہ ٹائر ہے 6 پلائی کا ٹائر ہے، یہ اس کا ریٹ ہے 3000 روپیہ، اور یہ 8 پلائی کا 317 1/5 کا بیک ٹائر ہے، اسپورٹس کا ٹائر ہے موٹی گڈی والا، اور یہ ٹائر آپ کو مل جائے گا 2300 روپے میں، اور اس کے ساتھ ہی یہ والا گوری کا ٹائر ہے، اس کے اندر 3 سے 4 آرٹیکل ہیں ہمارے پاس اسپورٹس کے ٹائر ہیں، یہ والا ڈیزائن بھی آپ کو اس میں مل جائے گا، اور یہ والے جو 3-4 ڈیزائن آپ کو دکھا رہے ہیں یہ سارے ڈیزائن اسی کے اندر ہیں، پیکنگ کے اندر ہیں، اور یہ آپ کو مل جائیں گے۔ اس کا ٹائر کا ریٹ ہے بیک سائڈ والے کا 1400 روپیہ، اور آگے والا ٹائر ہے 6 پلائی کے اندر آتا ہے، یہ والا ٹائر آپ کو مل جائے گا 1350 روپے میں، 6 پلائی میں CD70 کا آگے والا ٹائر نیا ٹائر ہے ٹھیک ہے، اور یہ ملے گا 1350 میں، 1400 میں، 2350 میں، سوری اپنا اس کا ریٹ ہے 2300 روپیہ،
और ये वाला 3000 रुपये में। ये टायरों के रेट हैं जी, गोरी का टायर्स हैं हमारे पास, ये B1 क्वालिटी के अंदर टायर आते हैं, ये पैकिंग के अंदर माल है टोटली। हम ये B1 का साफ़ सुथरा काम करते हैं, कोई टायर चले बने रंग हुए टायर नहीं हम बेचते, और जो चीज़ होती है वही अल्हम्दुलिल्लाह बेचते हैं और वही हम दिखाते हैं, ठीक है। तो आप हमसे रابطہ कर सकते हैं, दुकान का नाम तो आप दोस्तों को पहले से पता है, अली टायर हाउस, और ये शालामार बाग के पास लाहौर के अंदर हमारा सेटअप है, सुकनहर शॉप शालामार बाग। और फ़ोन नंबर है जी 0321-4514-190, 0321-4514-190, आप इस पे रابطہ कर सकते हैं। और रابطہ करने पर जी आपको बी के हवाले से टायर्स ट्यूब के हवाले से आपको टोटल मालूमात आपको दी जाएगी। और हमारे पास गोरी पैंथर सर्विस डायमंड वगैरह के बी के होलसेल रेट पे टायर्स ट्यूब दस्तयाब होते हैं, और ये टोटली रेंज होती है जी हमारे पास। HB के टायर्स भी हैं हमारे पास, ये आपको हम अपना दिखाते रहे हैं, ठीक है। 6 प्लाई के अंदर न्यू टायर्स आते हैं, ये भी मौजूद है हमारे पास। इसके अलावा जी पैंथर के टायर हैं, ट्रैकर का 9918 2+ के अंदर भी आपको हमसे रابطہ करने पर मिल जाएगा। ओलंपिक टायर पैंथर वालों का टायर्स भी हैं जी, ये चीता 125 का टायर है, ये टोटली रेंज। CD70 का आगे वाला ओलंपिक टायर भी आपको मिल जाएगा, न्यू टायर 6 प्लाई के अंदर। ये आपको हम दिखा रहे हैं ये गोरी टायर, ये फिट हो चुका है CD70 में, स्पोर्ट्स का टायर है। ये देखें ऊपर इसके नाम लिखा हुआ, लोड रेंज आप इसकी चेक कर सकते हैं। और ये देखें ये टायर का लोगो है जी, गोरी कंपनी का लोगो है, बी पे टायर है, ठीक है। 2/25/17 और 2023 का टायर है, आगे देख लें बेहतरीन क्वालिटी के अंदर। ये कंपनी की स्टैंप जो हमने आपको दिखाई थी रेज हुई है, ये देखिए माशाल्लाह से बेहतरीन क्वालिटी के अंदर। इसका डिज़ाइन पैटर्न भी आप ये चेक कर सकते हैं, आपको व्हील घुमा के आपको मैं दिखाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है जी, आप हमसे रابطہ कर सकते हैं ये टायर के बारे से जी। तो हमारी वीडियो देखने का बड़ा शुक्रिया जी, आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन बाई चांस लाजमी दबाया करें, ताकि हमारी मज़ीद आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो आप दोस्तों तक पहुंचती रहें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो जी। बहुत शुक्रिया जी, जो हमारी वीडियो होती है आप ये पूरी देखा करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह पाक आपको हिफ्ज़ो अमान में रखें।